وہ لوگ جو ان کی صحبت میں آتے ہیں ان کی مجلس میں آتے ہیں وہ مردہ دل ہو تو زندگی پاتے ہیں اور زندہ دل ہو تو ان کے دل کبھی مر نہیں پاتے کہ ان کی صحبتوں کی تاثیر ان کی صحبتوں کی برکت اور ان کی صحبتوں کی اہمیت اور افادیت کو بیان کرنے اور سمجھنے کا اصل مقصود یہ ہے کہ سمجھا جائے کہ ان کی صحبت سے کیا حاصل کرنا چاہیے ہم حضرات دنیا دار ہو کر جاتے ہیں اور دنیا داری کے سوا ان کی صوبتوں سے کوئی تعلق نہیں رکھتے ہم جا طلبی کے سوا ان کی سے کوئی تعلق نہیں رکھتے ہم مفاد پرستی کے سوا ان کی مجلسوں سے کوئی تعلق نہیں رکھتے ہم سمجھتے ہیں کہ ان کی نسبت سے دنیا ہی ملتی جائے گی دوستو دنیا کے ملنے اور دنیا کی تلاش کرنے کے تو ہزاروں درگاہیں ہو سکتی ہیں ہزاروں در ہو سکتے ہیں شہان سلطنت کے درباروں پر جاؤ جہاں ذلت اور رسوائی بھی حاصل کرو اور دنیا بھی حاصل کرو اس لیے کہ دنیا کا طالب اور دنیا کا متلاشی اس کا مقدر ذلت و رسوائی ہے اور عزت اور عظمت اسی کو ملتی ہے جس کا دل دنیا کا متلاشی نہیں ہوتا دنیا کا طالب نہیں ہوتا کتنے دکھ اور درد کی بات ہے کہ ان کے ہاں دولت تو درجہ دل کی ہو ان کے ہاں دولت تو ذکر الہی کی ہو ان کے ہاں دولت تو استغناء روح کی ہو ان کے ہاں دولت تو کمال قرب کی ہو ان کے ہاں دولت تو عبدیت تامہ کی ہو اور آپ جائیں وہاں دنیا دار بن کر دنیا طلبی کی خاطر اس میں کوئی شک نہیں کہ جو اہل دل کے ہاں اور اللہ کے مردان حق کے ہاں دنیا کے خیال سے بھی جاتا ہے رب ذوالجلال اس کو دنیا کی حاجت بھی اس کی پوری ان کی برکت سے فرما دیتے ہیں اس میں کوئی شک نہیں لیکن یہ درگاہیں دنیا کی خاطر جانے کے لائق نہیں ہیں ان درگاہوں کو اتنا ارزاں نہ سمجھا کرو ان کی مجلسوں کو اتنا ہلکا نہ سمجھا کرو ان کی صحبتوں کو اتنا معمولی نہ جانا کرو ان کے ہاں جاؤ تو ایسی بڑی چیز مانگو جس سے بڑی طلب کائنات میں کوئی نہ ہو۔ ان کے ہاں جاؤ تو اللہ سے انہی کا حال اور انہی کا کال مانگو ان کے ہاں جاؤ تو اللہ سے انہی کے ظاہر و باطن کی کیفیات کا سوال کرو ابدیت کا سوال کرو سد کو اخلاص کا سوال کرو تہارت ظاہر و باطن کا سوال کرو تکوا صالحیت کا سوال کرو ان سے وہ کچھ مانگو جس شے سے یہ عظیم ہو گئے تاکہ ان کے قدموں کی توسط سے آپ کو بھی حیات یا بدی ہو